अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बियॉन्ड विद बहजत, मेरे साथ शबीर जिलानी मौजूद हैं और आज हम जिस वाक़े की बात कर रहे हैं वो वाक़या बड़ा ही अफ़सोसनाक है। उसमें कई सवाल भी सामने आते हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, कराची का बड़ा ही एक मसरूफ़ तरीन तिजारती प्लाज़ा था, जो गुल प्लाज़ा, जिसमें कुछ रोज़ पहले जो आग लगी वो सारा मुल्क उससे हिल कर रह गया और बहुत ही दिल को पकड़ लेने वाला वाक़या था ये। तो इसके बारे में कुछ तफ़सील बताएँ। ज़ाहिर है कि अभी तक तो तफ़सीलात बेशुमार मीडिया पर आ चुकी हैं, लेकिन शुरू करें ताकि हम देखें कि कहाँ-कहाँ पर क्या चीज़ हो सकती थी जो नहीं हुई। बहजत ये बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है जी। और जो मनाज़र हमें कराची से मिल रहे हैं, हुँ, वो दिल दहला देने वाले हैं। हुँ, बज़ाहिर ये कहा जा रहा है कि ये शॉर्ट सर्किट होने की वजह से हुआ, लेकिन अभी वाज़ह तौर पर इसमें कुछ नहीं कहा जा सकता और इसमें ये तकरीबन 1200 के करीब दुकानें थीं ओह! और इसमें हमें हर मंज़िल पर जला हुआ सामान नज़र आता है और इसमें बहुत से लोग हलाक हुए। जो इतलात हैं फ़िलहाल वो 60 से ज़्यादा लोगों की हलाकत की हैं और बहुत से लोग ज़ख्मी भी हुए हैं और 85 से ज़्यादा लोग लापता हैं। जी। असल में बात ये है, ज़ाहिर है कि वहाँ पे ना सिर्फ दुकानदार और उनके मुलाज़मीन शामिल थे, बल्कि ज़ाहिर है कि जो खरीदो फ़रोख्त के लिए आए होंगे, सार्फिन बहुत सारे मौजूद होंगे, गाहक बहुत सारे मौजूद होंगे। ये बहजत वैसे ये भी बता दें कि ये इतना अहम तजारती मरकज़ है कि शायद कराची का कोई ख़ानदान या कोई फ़र्द हो जो यहाँ जो ज़िंदगी में कभी ना कभी ख़रीदारी के लिए इस कमर्शियल प्लाज़ा में ना ना आया आया हो। हो। और जो सबसे बड़ी अहम बात है, जो हम अब मगरबी दुनिया में रहते हैं, जी। तो हमने ये देखा है कि हर बड़ी इमारत में आम तौर पर फायर अलार्म सिस्टम होने चाहिए। वो भी मौजूद नहीं थे इस इमारत में। तो ये सारी वजूहात जो हैं ये इशारा करती हैं कि ये एक बहुत ही गैर ज़िम्मेदाराना अंदाज़ में ये वाक़या रूनुमा हुआ है। जैसे लोग कहते हैं कि तैयारी भी मुकम्मल नहीं थी, कि इतनी बड़ी आग पर कहीं काबू पाना हो, तैयारी तो मुकम्मल होना चाहिए, क्योंकि आग तो आपको याद ही होगा कि यहाँ कैलिफोर्निया में जब आग लगी थी और हुँ, वो हुँ। बिल्कुल जंगलों की आग थी और उसमें बहुत सारे मकानात भी जले थे, लेकिन इसके बावजूद कई उनके पास वो चीज़ें थी, तैयारे थे जिनके जो पानी लेकर आते थे और उसको गिराते थे, केमिकल्स गिराते थे और उसकी वजह से उस पर आग पर काबू पाना मुमकिन था। हालांकि तेज़ हवा की वजह से वो आग भी बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही थी। तो क्या फ़र्क है यूरोप में और अमेरिका में रहते हुए? हम ज़ाहिर है कि मुकाबला तो नहीं उस तरह कर सकते, क्योंकि जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, उसमें उस तरह का तरक्की याफ्ता निज़ाम अभी तक मौजूद नहीं है, जो कि हो जाना चाहिए था। अब तक पाकिस्तान को बने हुए बहुत सारे साल हो गए, लेकिन बहर तौर अभी तक अगर नहीं है तो कुछ बताएं लोगों को, ताकि मालूम हो कि यहाँ पे यूरोप में या अमेरिका में जब कभी ऐसी सूरत हाल हो तो क्या रिस्पॉन्स होता है, रद्द-ए-अमल क्या होता है जी, इदारों का? बहजत ये तकाबुल इसलिए भी बहुत ज़रूरी है कि जी, हमें मालूम हो सके कि किसी भी मुल्क में इस तरह की सूरत जब होती है आतिशज़दगी की, जी, उसमें बुनियादी तौर पर क्या चीज़ें मौजूद होनी चाहिए, जी, क्या सहूलतें मौजूद होनी चाहिए। ये आपको मैं याद दिलाऊँ, हम यहाँ वाशिंगटन डीसी में जिस बड़ी इमारत में काम करते रहे हैं, जी। उसमें आपने ये देखा होगा कि हर 2 महीने के बाद हुँ, एक फायर अलार्म फायर होता ड्रिल, था और सिक्योरिटी का अमला हमें कहता था कि आप इमारत से फौरी तौर पर वापस बाहर जाएँ। बाहर निकल जाएं हुँ, और हम इमारत से कुछ फासले पर खड़े होते थे और सिक्योरिटी का अमला पूरी इमारत का जायज़ा लेता था कि सारे निज़ाम दुरुस्त हैं, कहीं कोई ख़तरा तो नहीं है। और जब वो इत्मीनान कर लेते थे तो फिर हमें कहा जाता था कि सब ठीक है, हमने चेक कर लिया है, अब आप वापस इमारत में जा सकते हैं। तो ये एक मुस्तकिल एक सिलसिला होता था फायर सिस्टम को, निज़ाम को चेक करने का। जी, ये अमेरिका में अगर देखें तो यहाँ पे अगर कहीं कोई, एक तो ये है कि वाक़यात आतिशबाज़ी के बहुत ही कम होते हैं जी। और जब होते हैं तो क्योंकि उनमें घर-घर में अलार्म लगाए हैं, वो अलार्म लगाना ज़रूरी है, फायर अलार्म लगाना भी ज़रूरी है कि जी। अगर घर के किसी हिस्से में भी अगर आग लगी हो, इसी तरह मुख्तलिफ जो मॉल्स हैं, बड़े-बड़े या तिजारती इदारे हैं, उनमें हर जगह-जगह पर ये अलार्म लगे होते हैं, ताकि अगर कहीं ज़रा-सा भी शुबा हो, बाज़ औक़ात कहीं धुआँ हो जाए या किसी ने गलती से सिगरेट किसी गलत जगह पर पी लिया, तो भी वो पूरे का पूरा जो निज़ाम है वो फ़ाल हो जाता है और एकदम सिक्योरिटी अमला आ जाता है कि आप इमारत खाली कर दें या घर खाली कर दें, क्योंकि हम पहले चेक करेंगे। बिल्कुल सही है
اور امریکہ میں اگر آپ دیکھیں اور یورپ کے بھی بہت سے ملکوں میں ایسے ہی ہے کہ یہاں رسپانس ٹائم جو ہے وہ 3 سے 5 منٹ ہے. یعنی اچھا. امریکہ میں اگر آپ 911 کال کرتے ہیں ہوں. تو 3 سے 5 منٹ کے اندر ہوں. فائر بریگیڈ کی گاڑیاں وہاں پہنچ جاتی ہیں, دوسری ساری سہولتیں وہاں پہنچ جاتی ہیں. جی. اور پھر یہ جو سہولتیں ہیں ان میں یہ بھی ہے کہ ان کے پاس ایسے ڈرون کیمرے ہیں جو فائر ڈیٹیکٹ کرتے ہیں. ہوں. اور پھر یہ جو ہیں ان کے کچھ روبوٹک اسسٹنٹس بھی استعمال ہوتے اچھا. ہیں اچھا. تاکہ کہیں بھی کوئی ایسا امکان نہ رہے کہ کوئی اس میں آگ میں ابھی بھی کوئی ایسا شخص باقی رہ گیا ہے جس کو باہر نہیں نکالا گیا. اور پھر یہ ہے کہ یہاں دیکھیے ہر عمارت میں فائر ایگزٹ ہوتے ہیں. جی. اور یہ جو کراچی کا جو واقعہ جس عمارت میں ہوا اس میں فائر ایگزٹ بالکل نہیں تھے. یعنی اگر آپ گھر گئے ہیں آگ میں تو باہر نہیں نکل سکتے ہیں. پھر یہ کہ دھوئیں کے دوران بھی اس کے ایگزٹ ہوتے ہیں, وہ بھی نہیں تھے وہاں. یہاں امریکہ میں موجود ہیں, یورپ میں موجود ہیں, دوسرے ملکوں میں موجود ہاں, ہیں. اور کہا بھی جاتا ہے کہ جب بھی آپ یہ احتیاطی تدابیر میں ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اپنا قریبی آپ دیکھیں کہ ایگزٹ ڈور کون سا ہے, کہ جی باہر ہاں, جانے کا رستہ کون سا ہے, تاکہ اگر کسی بھی قسم کی کوئی بھی ایمرجنسی کی صورتحال یا ہنگامی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو آپ اسی راستے سے باہر نکل سکیں. بالکل صحیح ہے. اور پھر یہ ہے کہ عملہ بہت ہی تربیت یافتہ یہاں ہوتا ہے, ان کے یونیفارم ہوتے ہیں, ان کے پاس ساری سہولتیں موجود ہوتی ہیں. تو یہ تقابل اس لیے بھی ہم نے یہ کیا اس وقت جی. تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ پاکستان میں جو اتنے بڑے بڑے یہ تجارتی اور کمرشل سینٹرز ہیں, پلازا ہیں, ان میں جو سہولتیں بیسک ہونی چاہیے وہ ناکافی ہیں. ناکافی ہیں. اور انسانی جانوں کا ضیاع جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. بہت ہی یہ تکلیف دہ بات ہے. کیا ہونا چاہیے آپ مطلب جس سے اس طرح کے حادثوں سے بچنے کی کوئی صورت بن جائے, کیونکہ ہمارے ہاں ہم نے دیکھا ہے کہ جب سیلاب مستقل آتے ہیں, زلزلے مستقل آتے ہیں, ہر دفعہ پر ایک ہی رد عمل سامنے آتا ہے کہ ہم نے اب تیاری مکمل کر لی ہے, آئندہ اگر ایسی کوئی صورتحال ہوگی تو ہم بہتر طور پر تیار ہوں گے. لیکن جب کوئی پھر نیا حادثہ ہوتا ہے تو پھر نظر آتا ہے کہ وہی صورتحال ہے, وہی سب کچھ ہے. کیا سیکھنا چاہیے ہمیں اس واقعے سے؟ اس میں میرے سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں قانون سازی ہونی چاہیے جیسے باقی سارے ملکوں میں ہوتا ہے. جی. ایک قانون کے مطابق کچھ چیزیں لازمی ہیں کہ رائٹ. ہر ایک بڑا جو پلازا کھڑا کیا گیا ہے, عمارت کھڑی کی گئی ہے, اب اس میں 1200 دکانیں تھی, بہت بڑا پلازا تھا. بہت بڑا پلازا تھا. تو اس میں لازمی طور پر وہ الارم کی جو سہولتوں کا جو نظام ہے وہ موجود ہونا چاہیے قانونی طور پر, اور اس کی جانچ پڑتال وقتاً فوقتاً ہوتی رہے کہ یہ فعال ہے. تو اور اسی طرح یہ جو فائر ہائیڈرنٹس ہیں ان کی یہاں امریکہ میں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر چند میٹر کے فاصلے پر فائر ہائیڈرنٹ موجود ہیں اور ان کی سرکاری نگرانی ہوتی ہے. تو یہ پاکستان میں بھی ایسا ہونا چاہیے, اور کراچی جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے اس میں تو خاص طور پر ایسا ہونا چاہیے کہ فائر ہائیڈرنٹس جو ہیں وہ فعال رہیں اور ان کی بھی نگرانی کی جائے تاکہ کہیں بھی کوئی ایسی سہولت کی کمی نہ رہے. تو جناب یہ تھا گل پلازا کا واقعہ. ہم نے سوچا کہ آج کل اس کے بارے میں بہت ساری بات ہو رہی ہے تو تھوڑی سی بات ہم بھی کر لیں. مقابلہ کرنے کا مقصد ہمارا نہیں تھا, صرف یہ آگہی اور شعور دینے کی بات تھی کہ اس طرح سے مختلف ملکوں میں ایسے حادثات سے نمٹنے کے لیے کیا صورتحال ہوتی ہے, اور ہمیں ایسے واقعات سے سیکھنا چاہیے کہ کہاں پر جو کمی تھی آئندہ اگر کوئی خدا نخواستہ ایسی صورتحال پیدا ہو تو ہم اس کا مقابلہ کرنے کے لیے بہتر طور پر تیار ہوں. اور یہی ہماری ذمہ داری بھی ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں اور کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے خود کو تیار کریں. تو جناب یہ پروگرام اگر پسند آیا ہو تو شبیر جی ہم بتاتے ہیں اپنے ناظرین کو کہ وہ اس کو شیئر بھی کر لیں اور لائک کریں, کامنٹس بھی کریں. اگر کچھ پوچھنا ہو, مزید سوالات آپ کے ذہن میں کوئی آتے ہیں, ہم یہاں پہ امریکہ میں بیٹھے ہیں, آپ یہاں کے نظام کے بارے میں کچھ اور جاننا چاہتے ہیں تو بھی ہم سے پوچھیے, ہم بتانے کی کوشش کریں گے. اور ہاں, ہمارے اس چینل کو آپ سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا کیونکہ اس کی وجہ سے ہماری کوششیں بہتر طور پر آپ تک پہنچتی رہتی ہیں. اور ہاں, ایک ناظرین سے اور بھی بات ہے, فیس بک پہ ہمارا ایک پیج ہے بیانڈ ود بہجت کا, تو اس کو بھی فالو کر لیجئے تو بہت مہربانی ہوگی. تو بس آج کی بات بس اتنی ہی کرنی تھی گل پلازا کے بارے میں. تو شبیر جی بہت بہت شکریہ, حسب معمول آپ ہمارے لیے معلومات لے کر آئے, ناظرین کے ساتھ آپ نے بات چیت کی. بہت شکریہ بہجت. اس دعا کے ساتھ ہم رخصت لیتے ہیں
کہ پاکستان میں آئندہ کبھی بھی ایسا کوئی حادثہ نہیں ہوگا جس میں انسانی جانوں کا ضیاع ہو۔ تو آج کی ملاقات بس اتنی، پھر دوبارہ ملیں گے کسی اور موضوع کے ساتھ، کسی اور چیز پر بات کرنے کے لیے، اور جلد ملیں گے۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔